السلام علیکم ناظرین ہمارے سیرہ سجاگ نیوز ون نہیں آیا ہاں بس رونڈا ڈا شام خبر شامل کیتا فرمان اللہ ڈاہری جی قائد عوام انجینئرنگ یونیورسٹی جے ہزاری شاگردن یونیورسٹی جو گیٹ بند کرے چھجو انتظامیہ پولیس سان کرے زبردستی گیٹ کھولنا جی کوشش کئی شاگردن سخت نعرے بازی کدے احتجاج کیو شاگردن پیپر جن لائے انتظامیہ سان کرے اندر داخل تھن چاہیو پیپر چکر تھی پیو انتظامیہ پولیس شاگردن کے دھکا دینا شاگرد بیٹھا رہا شاگردن واپس پیپر جن کا سوائے واپس روانو آخری تلان تائیں چھکتان واری صورتحال برقرار رہی سجاگ نیوز ون میں فی الحال اترو ہی ودھیک خبر اپڈیٹس لائے ڈسندا رہو سجاگ نیوز ون